बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शबान में 41 बार ये अल्फाज पढ़ने से रिज्क की बारिश बरसेगी। माह शबान की फजीलत क्या है? ये बाबरकत अल्फाज माह शबान में सिर्फ 41 बार पढ़ने हैं। ये बाबरकत अल्फाज माह शबान में सिर्फ 41 बार पढ़ने में ना तो 41 दिन लगेंगे और ना 41 घंटे खर्च होंगे। ये बाबरकत अल्फाज माह शबान में सिर्फ 41 बार पढ़ने के लिए सिर्फ चंद मिनट दरकार हैं। रिज्क की फरावानी चाहते हैं, बेतहाशा रिज्क के मुतमन्नी हैं, तंगदस्ती से निकलना चाहते हैं, मायूसी को खुशी में बदलना चाहते हैं। ये बाबरकत अल्फाज माह शबान में सिर्फ 41 बार पढ़ लो, बेशक फ़ायदा आप ही को होगा। मोहतरम नाजरीन और सामीन, आज की इस वीडियो में 14 और 15 शबान में करने वाले आमाल के बारे में भी बताया जाएगा। 14 और 15 शबान को गुस्ल करने यानी नहाने का कितना सवाब है। जो लोग 14 और 15 शबान को गुस्ल करते हैं, इनको क्या क्या फ़ायदे हासिल होते हैं। 14 और 15 शबान को सूरत अद-दखान पढ़ने से क्या होता है, 14 और 15 शबान को रोज़ा रखने से क्या होता है, मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन और सामीन, जिस बात से अक्सर लोग परेशान होते हैं वो है रिस्क की तंगी। अगर आप बेतहाशा रिस्क चाहते हैं, ऐसे मौके बहुत ही कम मिला करते हैं। शबान का महीना साल में सिर्फ एक बार आता है और इस मौके को गनीमत जानते हुए इस महीने की बरकतों और सआदतों को जितना ज़्यादा समेट सकते हो समेट लो। फ़ायदा लामहला आपको ही होगा। सैयदना गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शबान में नेकियों के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, बरकतों का नज़ूल होता है, ख़ताओं को मुआफ़ किया जाता है। इसलिए जितना ज़्यादा हो सके इस महीने की बरकतों और सआदतों को समेटा जाए। मोहतरम नाजरीन और सामीन, आजकल इस कठिन दौर में सबसे ज़्यादा परेशानी रिस्क की तंगी और तंगदस्ती की वजह से होती है। आज की वीडियो में हम आपके साथ माह शबान का एक ख़ास वजीफ़ा आपके साथ शेयर करेंगे। ये वजीफ़ा रिस्क की तंगी दूर करने के लिए, परेशानियों को दूर करने के लिए, किसी भी किस्म की परेशानी हो, चाहे वो औलाद के बारे में हो, चाहे वो नौकरी के बारे में हो, बच्चियों या बच्चों के रिश्ते के बारे में हो, या फिर कैसे ही मामलात हों जिन्होंने आपको बहुत ज़्यादा परेशान करके रख दिया हो। इन तमाम परेशानियों से छुटकारे के लिए ऐसा बेहतरीन वजीफ़ा है कि आपको ज़िंदगी भर इसका फ़ायदा पहुँचेगा। जो वजीफ़ा हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं वो अल्लाह जल शानहू के सिफाती नाम का वजीफ़ा है। अल्लाह जल शानहू के नामों में बहुत बड़ी ताकत है। पूरे यकीन के साथ इन वज़ाइफ को पढ़ा जाए तो इंशाअल्लाह इन वज़ाइफ को ज़रूर फ़ायदा होगा। लेकिन सबसे ज़रूरी बात, इसके साथ 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी है। इस वजीफे और नमाज की पाबंदी करने से इंशाअल्लाह ताला आपकी हर परेशानी ख़त्म हो जाएगी, मुश्किलात हल हो जाएंगी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने गैबी ख़जानों से आपकी मदद फरमाएंगे। अल्लाह जल शानहू अपने गैबी ख़जानों से रिज़्क अता फरमाएंगे। ये बहुत ही ताकतवर और पुरअसर वजीफ़ा है। ज़्यादा बेहतर तो ये है कि आप मगरिब की नमाज के बाद पढ़ें, वरना इसके अलावा आप इशा की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं या रात को किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। वजीफा पढ़ने के बाद आपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी परेशानी के लिए, अपने हलाल रिज्क, अपनी औलाद के लिए या जो भी परेशानी है दुआ मांगनी है। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि माह शबान में अल्लाह जल शानहू आप पर अपनी रहमतों की कैसे बरसात फरमाते हैं। आप देखेंगे कि इस अमल की बरकत से अल्लाह जल शानहू आपकी तमाम परेशानियों का खात्मा फरमा देंगे और आपके रिज़्क में कुशादगी और बरकत अता फरमाएंगे। माह शबान का वजीफ़ा, ये वजीफ़ा आपने रोज़ाना मगरिब की नमाज के बाद किबला रुख बैठ कर सिर्फ 41 मरतबा अल्लाह ताला की ये सिफाती नाम पढ़ने हैं और इसी तरतीब से पढ़ने हैं जिस तरतीब से हम आपको बता रहे हैं। या हफीज़ु या हफीज़ु, या रकीबु या मुजीबु, या अल्लाहु या अल्लाहु। इन तमाम नामों को पढ़कर आपने तसव्वुर करना है कि आपकी जो परेशानी, जो मुश्किल या जो भी मसला है वो अल्लाह जल शानहू से बयान करना है।
اس وظیفے کے اول و آخر میں 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ ان بابرکت ناموں کی برکت سے اللہ جل شانہ آپ کی تمام پریشانیاں ختم فرما دیں گے اور آپ کی روزی میں اللہ جل شانہ برکت عطا فرما دیں گے۔ وظیفہ: شعبان المعظم کی 14 تاریخ کو بعد نماز عصر آفتاب غروب ہونے کے وقت باوضو 40 مرتبہ یہ کلمات پڑھیں: لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم۔ اللہ پاک اس دعا کے پڑھنے والے کے 40 سال کے گناہ معاف فرما دے گا۔ شعبان کی 14 تاریخ بعد نماز مغرب 2 رکعت نماز پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ حشر کی آخری 3 آیات 1 مرتبہ، سورۃ اخلاص 3 دفعہ پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی یہ نماز واسطے مغفرت گناہ بہت افضل ہے۔ 14 شعبان قبل نماز عشاء 8 رکعت نماز 4 سلام سے پڑھنی ہے۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص 5 مرتبہ پڑھیں۔ یہ نماز بھی بخشش گناہ میں بہت فضیلت والی ہے۔ 15ویں شب: رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ شعبان المعظم کی 15ویں شب کی عبادت بہت افضل ہے۔ فرمایا اس سب کو اللہ پاک اپنے بندے کے لیے بے شمار دروازے اپنی رحمت کے کھول دیتا ہے اور فرماتا ہے کہ کون ہے جو آج کی شب مجھ سے بخشش طلب کرے اور میں اس کو عذاب دوزخ سے نجات دے کر اس کی مغفرت کروں۔ فرمایا آپ نے کہ اس شب کی عبادت کرنے والے پر دوزخ کی آگ اللہ پاک حرام کر دیتا ہے۔ نفل نماز: شعبان کی 15ویں شب کو غسل کریں۔ اگر کسی تکلیف کے سبب غسل نہ کریں تو صرف باوضو ہو کر 2 رکعت تحیۃ الوضو پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 1 بار، سورۃ اخلاص 3 مرتبہ پڑھنی ہے۔ یہ نماز بہت افضل ہے۔ شعبان کی 15ویں شب 2 رکعت نماز پڑھنی ہے۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 1 بار، سورۃ اخلاص 15 مرتبہ، بعد سلام کے درود شریف 100 مرتبہ پڑھ کر ترقی رزق کی دعا کریں۔ انشاءاللہ تعالی اس نماز کے باعث رزق میں ترقی ہو جائے گی۔ 15ویں شب ماہ شعبان 8 رکعت نماز 4 سلام سے پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ قدر 1 بار، سورۃ اخلاص 25 مرتبہ پڑھنی ہے۔ واسطے مغفرت گناہ بہت افضل ہے۔ انشاءاللہ تعالی اس نماز کے پڑھنے والے کی اللہ پاک بخشش فرمائے گا۔ 15ویں شب کو 8 رکعت 2 سلام سے پڑھیں۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص 10 مرتبہ پڑھنی ہے۔ بعد سلام کے آیت الکرسی 1 دفعہ، پھر سورۃ توبہ کی آخری آیات لقد جاءکم رسول تعظیم 1 بار پڑھیں۔ واسطے قبولیت دعا خواہ دنیاوی ہو یا دینی یہ نماز بہت افضل ہے۔ 15ویں شب کو 8 رکعت نماز 2 سلام سے پڑھیں۔ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 10 مرتبہ، دوسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ نشرہ 10 مرتبہ، تیسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ قدر 10 مرتبہ، چوتھی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ اخلاص 10 مرتبہ پڑھیں۔ پھر 4 رکعت اسی ترتیب سے پڑھنی ہے۔ بعد سلام کہ 70 مرتبہ استغفار اور 70 مرتبہ درود پاک پڑھ کر اپنے گناہوں کی توبہ کرے۔ انشاءاللہ تعالی اس نماز پڑھنے والے کے گناہ صغیرہ و کبیرہ اللہ پاک معاف فرما کر مغفرت فرمائے گا۔ وظائف: 15ویں شب کو سورۃ بقرہ کا آخری رکوع آمن الرسول سے کافرین تک 21 مرتبہ پڑھنا واسطے امن و سلامتی، حفاظت جان و مال افضل ہے۔ شب 15ویں سورۃ یاسین 3 مرتبہ پڑھنے سے حسب ذیل فائدے ہیں: ترقی رزق، درازی عمر، ناگہانی آفتوں سے محفوظ رہنا۔ شعبان کی 15ویں شب سورۃ دخان 7 مرتبہ پڑھنی بہت افضل ہے۔ انشاءاللہ تعالی پروردگار عالم 70 حاجات دنیا کی اور 70 حاجات عقبہ کی قبول فرمائے گا۔ شعبان کی 15 تاریخ بعد نماز ظہر 4 رکعت نماز 2 سلام سے پڑھیں۔ پہلی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ زلزال 1 بار، سورۃ اخلاص 10 مرتبہ، دوسری رکعت میں بعد سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ التکاثر 1 بار، سورۃ اخلاص 10 مرتبہ، تیسری رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد سورۃ کافرون 3 بار، سورۃ اخلاص 25 مرتبہ پڑھیں۔ اس نماز کی بے حد فضیلت ہے۔ اللہ پاک اس نماز پڑھنے والے پر خاص کرم قیامت کے دن فرمائے گا اور انشاءاللہ تعالی اس نماز کی برکت سے دین و دنیا کی بھلائی حاصل ہوگی۔ ماہ شعبان میں روزانہ ہر نماز کے بعد اس دعا کو پڑھنا واسطے مغفرت گناہ بہت افضل ہے۔
استغفرullah العظیم الذی لا الہ الا هو الحی القیوم الیہ توبتا عبد الظالم لا یملک نفسه ضرا ولا نفعا ولا موتا ولا حیات ولا نشورا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ ماہ شعبان میں جو کوئی 3000 مرتبہ درود شریف پڑھ کر مجھ کو بخشے گا، بروز حشر اس کی شفاعت کرنی مجھ پر واجب ہو جائے گی۔ نفل روزہ، ماہ شعبان کی 15 تاریخ کے روزے کی بڑی فضیلت ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ جل شانہ ہمیں دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔